नाजरीन, आज की वीडियो में हम एक ऐसे मसले पर बात करने वाले हैं जो कई दिहाइयों से चलता आ रहा है। मुसलमान और यहूदियों की इस मसले पर कई जंगें हो चुकी हैं और ये जंग ताहाल भी जारी है। आप अब समझ चुके होंगे हम किस मसले की बात कर रहे हैं। हम बात कर रहे हैं मसला फ़लस्तीन की। आज की वीडियो अहम इसलिए है क्योंकि हम बताने वाले हैं कि क्यों ये शहर यरूशलेम तमाम मज़ाहिब के मानने वालों के लिए अहम है और मुक़द्दस समझा जाता है। यहूदियों के कौन से मुक़द्दस मकामात इस शहर में हैं, मुसलमान क्यों इसको मुक़द्दस जानते हैं और ईसाइयों की कौन सी मुक़द्दस जगह इस शहर में वाक़या है। मसला फ़लस्तीन कब शुरू हुआ, यरूशलेम क्यों यहूदियों और मुसलमानों के दरमियान कशीदगी का बायस है और इस शहर की तारीख़ी अहमियत क्या है, इस वीडियो में ये सब आपको बताने की कोशिश करेंगे। आप हमारा चैनल सब्सक्राइब कर दें, वीडियो को लाइक और शेयर भी कर दें। इसराइली और फ़लस्तीनी दोनों यरूशलेम पर अपना दावा रखते हैं और इसका तनाज़ा बहुत पुराना है। यरूशलेम इसराइल और अरब ममालिक के दरमियान कशीदगी की बड़ी वजह भी है। ये शहर मुसलमानों, यहूदियों और मसीहियों तीनों के नज़दीक अहमियत का हामिल है। पैगंबर हज़रत इब्राहीम से अपना सिलसिला जोड़ने वाले तीनों मज़ाहिब यरूशलेम को मुक़द्दस शहर कहते हैं। यही वजह है कि सदियों से इस शहर का नाम मुसलमान, यहूदियों और मसीहियों के दिलों में आबाद है। ये शहर अबरानी ज़बान में यरूशलेम और अरबी में अल-कुद्दूस के नाम से मौरूफ़ है, जबकि दुनिया के कदीम तरीन शहरों में से एक है। इस शहर पर कई बार कब्ज़ा किया गया, मिस्मार किया गया और फिर से आबाद किया गया। यही सबब है कि इस सरज़मीन की तहों में एक तारीख़ मौजूद है। मसीही इलाकों में द चर्च ऑफ द होली यानी कनीसतुल क़यामा है, जो दुनिया भर में मसीहियों के लिए बाइसे एहतराम है। रवायात के मुताबिक यहीं हज़रत ईसा को सूली पर लटकाया गया था। इसको कैलवरी का पहाड़ कहा जाता है और बाज़ रवायात के मुताबिक यहीं इनका मकबरा है और बाज़ के मुताबिक वो यहीं से आसमान पर उठा लिए गए थे। इस चर्च का इंतज़ाम मसीही बरादरी के मुख्तलिफ फ़िरक़ों में बतौर ख़ास यूनानी आर्थोडॉक्स पैट्रियार्क, रोमन कैथोलिक चर्च के फ्रांसिकन और आर्मीनियाई पैट्रियार्कट के अलावा इथियोपियाई, कब्ती और शामी आर्थोडॉक्स चर्च से मुंसलिक पादरी भी संभालते हैं। हर साल लाखों लोग यहाँ आते हैं और दुआ के साथ तौबा करते हैं। मुसलमानों का इलाका चारों इलाकों में सबसे बड़ा है और यहीं डूम ऑफ द रॉक, कबातुल सुखरा और मस्जिद अक्सा वाक़या है। ये एक सतह मुर्तफ़ा पर वाक़या है जिसे मुसलमान हरम शरीफ या बैतुल मक़दस कहते हैं। मस्जिद अक्सा इस्लाम का तीसरा सबसे मुक़द्दस मकाम है और एक इस्लामी ट्रस्ट के ज़िम्मे इसका इंतज़ाम और इंसराम है। मुसलमानों का ईमान है कि पैगंबर हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को यहीं से मिराज हुई। हर रोज़ हज़ारों मुसलमान इस मुक़द्दस मकाम पर आते हैं और नमाज अदा करते हैं। रमज़ान के महीने और जुमे के दिन यहाँ इनकी बहुत ज़्यादा तादाद होती है। यहूदियों के इलाके में कोटेल या मगरबी दीवार है। ये वॉल ऑफ द माउंट का बाकी मानदा हिस्सा है। ये कहा जाता है कि यहूदियों का मुक़द्दस मकाम कभी इस जगह था। कहा जाता है कि इसी के अंदर होली ऑफ द होलीज़ यानी यहूदियों का मुक़द्दस तरीन मकाम था। यहूदियों का यकीन है कि ये वो जगह है जहाँ से कायनात की तख्लीक हुई और यहीं पैगंबर इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने अपने बेटे हज़रत इसहाक, मुसलमानों के मुताबिक हज़रत इस्माईल की कुर्बानी की तैयारी की थी। कई यहूदियों का ख़याल है कि डूम ऑफ द रॉक, कुबातुल सुखरा ही होली ऑफ द होलीज़ है। आज मगरबी दीवार यहूदियों की नज़दीक तरीन मुकाम है जहाँ से यहूदी होली ऑफ द होलीज़ का कुर्ब महसूस करते हैं। इसका इंतज़ाम मगरबी दीवार के रुबाई के हाथों में है, जबकि हर साल वहाँ दुनिया भर से लाखों यहूदी पहुँचते हैं। अब हम ज़रा बात करेंगे कि ये मसला शुरू कहाँ से हुआ।
یورپ میں یہودیوں کے ساتھ روا رکھے جانے والے سلوک کی وجہ سے صہیونی تحریک زور پکڑنے لگی، جس کا مقصد یہودیوں کے لیے الگ ریاست کا قیام تھا۔ اس وقت فلسطین کا علاقہ سلطنت عثمانیہ کے کنٹرول میں تھا، تاہم پہلی جنگ عظیم کے بعد یہ خطہ برطانیہ کے زیر تسلط آیا، جہاں یہودی بڑی تعداد میں منتقل ہونے لگے اور یوں مقامی عرب آبادی کے ساتھ تناؤ کا آغاز ہوا۔ برطانیہ اور فرانس نے مشرق وسطیٰ کو تقسیم کیا اور مختلف ریاستیں قیام میں آئیں، تاہم فلسطین برطانیہ کے زیر تسلط ہی رہا، جہاں عرب قوم پرستوں اور صہیونی تنظیموں کے درمیان کشیدگی بڑھنے لگی۔ صہیونی تنظیموں نے عسکری گروہ قائم کر دیے، جنہوں نے دوسری جنگ عظیم کے بعد الگ ریاست کے لیے دباؤ بڑھانا شروع کر دیا۔ سن 1947 میں اقوام متحدہ نے ووٹنگ کے ذریعے فیصلہ کیا کہ فلسطین کو 2 ٹکڑوں میں تقسیم کیا جائے گا، جن میں ایک یہودی ریاست ہو اور ایک عرب ریاست، جبکہ یروشلم یا بیت المقدس ایک بین الاقوامی شہر ہوگا۔ تاہم 14 مئی 1948 کو اسرائیل کا قیام ہوا تو اگلے ہی دن اردن، مصر، شام اور عراق نے حملہ کر دیا۔ یہ پہلی عرب اسرائیل جنگ تھی، جس کے نتیجے میں اقوام متحدہ کے منصوبے کے مطابق جہاں عرب ریاست بننا تھی، وہ علاقہ مختلف ممالک کے قبضے میں آ گیا اور یوں فلسطینیوں کے لیے ایک سانحے نے جنم لیا۔ 7.5 لاکھ فلسطینی ہمسایہ ممالک خود فرار ہوئے یا انہیں اسرائیلی فوجوں نے بے دخل کر دیا۔ 1967 کی عرب اسرائیل جنگ نے اس تنازع کو مزید پیچیدہ بنا دیا، جب اسرائیل نے عرب اتحاد کو شکست دے کر مصر سے غزہ کی پٹی، شام سے گولان اور اردن سے مشرقی یروشلم سمیت ویسٹ بینک چھین لیا۔ مصر کو سینائی سے بھی ہاتھ دھونا پڑا۔ 1973 میں مصر اور شام نے اسرائیل پر اپنے علاقے چھڑانے کے لیے حملہ کیا، جسے یوم کپور جنگ کہا جاتا ہے۔ 6 سال بعد اسرائیل اور مصر نے امن کا معاہدہ کر لیا اور سینائی مصر کو واپس لوٹا دیا گیا۔ اردن نے بھی کچھ عرصہ بعد اسرائیل کو تسلیم کرتے ہوئے مصر کی تقلید کی۔ اب کچھ بات کریں یروشلم صدیوں سے کشیدگی کی وجہ کیوں بنا ہوا ہے۔ فلسطینی اور اسرائیلی تنازع کے مرکز میں قدیم یروشلم شہر ہی ہے۔ یہاں کے حالات میں معمولی سی تبدیلی بھی کئی بار تشدد اور بڑی کشیدگی کا باعث بن جاتی ہے۔ یہی وجہ ہے کہ یروشلم میں رونما ہونے والا ہر واقعہ اہم ہو جاتا ہے۔ یہ شہر نہ صرف مذہبی طور پر اہم ہے، بلکہ سفارتی اور سیاسی طور پر بھی بہت اہمیت کا حامل ہے۔ زیادہ تر اسرائیلی یروشلم کو غیر منقسم اور بغیر کسی شراکت کے اپنا دارالحکومت تسلیم کرتے ہیں۔ اسرائیل کا ایک ملک کے طور پر سن 1948 میں قیام عمل میں آیا تھا۔ اس وقت اسرائیلی پارلیمنٹ کو شہر کے مغربی حصے میں قائم کیا گیا تھا، جبکہ سن 1967 کی جنگ میں اسرائیل نے مشرقی یروشلم پر بھی قبضہ کر لیا۔ اس کے ساتھ قدیمی شہر بھی اسرائیل کے قبضے میں آ گیا، لیکن بین الاقوامی سطح پر اس کے قبضے کو تسلیم نہیں کیا گیا۔ یروشلم پر اسرائیل کی مکمل حاکمیت کو کبھی تسلیم نہیں کیا گیا ہے، جس پر اسرائیلی رہنما اپنی مایوسی کا اظہار کرتے ہوئے نظر آتے ہیں۔ فلسطینیوں کا موقف اس کے برعکس ہے۔ وہ مشرقی یروشلم کو مستقبل کا اپنا دارالحکومت کہتے ہیں۔ اسرائیل اور فلسطین کے درمیان امن مذاکرات میں اس پر رضامندی کی بات بھی شامل ہے۔ اس امن پروسیس کو 2 قومی نظریے کے حل کے طور پر بھی دیکھا جاتا ہے۔ اس کے تحت 1967 سے قبل کی سرحد پر ایک آزاد فلسطینی ملک کی تعمیر کا خیال ہے۔ اقوام متحدہ کی قراردادوں میں یہ درج ہے۔ یروشلم کی 1/3 آبادی فلسطینی آبادی ہے، جن میں سے بہت سے خاندان صدیوں سے وہیں آباد ہیں۔ شہر کے مشرقی حصے میں یہودی بستیوں کی تعمیر بھی تنازع کا بڑا سبب ہے۔ بین الاقوامی قوانین کے تحت یہ یہودی بستیاں اور ان کی تعمیرات غیر قانونی ہیں، لیکن اسرائیل اس سے انکار کرتا ہے۔ بین الاقوامی برادری کئی دہائیوں سے کہہ رہی ہے کہ یروشلم کی حیثیت میں کوئی تبدیلی صرف امن مذاکرات سے ہی آ سکتی ہے۔ لہٰذا تمام ممالک کے اسرائیل میں سفارت خانے تل ابیب میں واقع ہیں اور یروشلم میں صرف قونصل خانے بنائے گئے ہیں۔ تمام ممالک نے یروشلم میں اپنے قونصل خانے اس لیے تعمیر کر رکھے ہیں کیونکہ یہ ایک متنازع علاقہ ہے۔
اور اقوام متحدہ کی تمام قراردادوں میں یہ علاقہ فلسطین کے زیر انتظام لکھا گیا ہے، لیکن اسرائیل اقوام متحدہ کی تمام قراردادوں کی خلاف ورزی کرتا ہوا نظر آتا ہے۔